एक्सप्रेस न्यूज की जानिब से हम आपके लिए पेश कर रहे हैं प्रोग्राम कॉलमकार। इस प्रोग्राम में आपकी मुलाकात होगी मुल्क के माया नाज कॉलम निगारों से, जो बात करेंगे मुल्क के सियासी और समाजी हालात पर अपने अपने नुक्ताए नजर से। आज के कॉलमकार में शरीके गुफ्तगू हैं। जिस इलाके पर अमेरिका हमला करता है वो इलाका ना आपके कंट्रोल में है, ना वहाँ आपकी रिट है, ना आपका कानून है। कोई हुकूमत मौजूद ही नहीं है जो फैसला करे। अमरीकी जो फैसला कर देते हैं उस पर अमल किया जाता है। हमारी हुकूमत को क्या करना चाहिए, लगता है कि इतनी परेशान हो चुकी है और इस कदर कंफ्यूज है कि उसकी कोई वाज़ेह पॉलिसी नहीं बन रही। हमारे वो लोग जिनके ये मिलिटेंट्स परवरदा हैं, क्या वो इनको ख़त्म करना चाहते हैं कि नहीं, ये सवाल है। आज वक्त का जो सबसे बड़ा मसला है उस पर बात करते हैं, और वो है हमारे कबायली इलाके की सूरत हाल, जहाँ पे हमारा ऑपरेशन भी जारी है और उसमें ये बकौल इनके जो वो है कि इंतहा पसंदों की क्रुएल्टीज़ भी हो रही हैं, और दूसरी है अमेरिका का रवैया, जो अचानक उन्होंने कहा कि जी हमें तो हमले करने की इजाज़त है, और इस तरह की धमकी दी कि वो लैंड फोर्सेस से भी हमला करेंगे, जिसके जवाब में हमारे आर्मी चीफ जनरल कियानी ने उन्हें कहा कि हम जवाब देंगे अगर आप हमारे इलाके में घुसेंगे। तो वज़ीर आज़म साहब ने भी उनकी तायीद की है। तो फ़िलहाल तो यह है, जनरल साहब के बयान के अगले दिन उन्होंने फिर एक हमला कर दिया मिसाइल का। उसमें एक तो इतला ये कही जा रही है कि जनाब वो अपने टारगेट्स पे हमला कर रहे हैं, यानी उसमें से एक जगह ऐसी जो जलालुद्दीन हक्कानी साहब का गालमन वहाँ पे मरकज़ था। तो सुहेल कलंदर साहब हमारे रेजिडेंट एडिटर हैं इस पेशावर में, हम लोग सब आप इन्हें जानते भी होंगे। मैंने ख़ास तौर पर इनको इसलिए बुलाया है कि इस जंग के बारे में एक पख्तून नुक्ता नज़र भी है, या उस इलाके का एक अपना मखसूस नुक्ता नज़र है। उसमें ये कुछ तो उस पर ख़ुद रोशनी डालें, और कुछ अगर ये किसी को लाइन पर ले सकते हैं जो एक्सपर्ट है इन मामलात का। जी शाह जी, सबसे पहले बात तो ये है कि अगर अमेरिकन्स का मौक़िफ़ ये है कि हम वज़ीरिस्तान या फाटा के अंदर जो टारगेट्स हैं हमारे उसको हिट कर रहे हैं, तो टारगेट्स अभी तक एक हफ़्ते के अंदर 5 हिट किए हैं उन्होंने। लेकिन अभी तक अमेरिकन्स या मीडिया, उनका मीडिया, हमारा मीडिया ये बताने से कासिर है कि उन्होंने किस किस टारगेट को हिट किया है। अमेरिकन, एक तो अमूमी तासुर ये है कि जो अमरीकी इलेक्शन आ रहे हैं उसमें रिपब्लिकन्स बाहर सूरत वाइट हाउस के अंदर रहना चाहते हैं, और इसके लिए उन्होंने इस अरसे का इंतखाब किया है कि वो पाकिस्तान की जो कबायली पट्टी है उसके अंदर कार्रवाइयाँ करके अमेरिकन्स और जो उनके अवाम हैं उनको ये तासुर देंगे कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है हम इसको हर कीमत पर जीतना चाहते हैं, और हम उस जंग के जीतने के बहुत करीब हैं। हालांकि असल सूरत हाल ये है शाह जी कि अमरीकन्स ख़ुद अफ़गानिस्तान के अंदर 6 सालों से मौजूद है। अभी तक ना वो उसामा का पता लगा सके, अभी तक ना वो हिकमत यार का पता लगा सके, अभी तक उनके ख़िलाफ़ जो रेजिस्टेंस, आज भी लोगर सूबे का गवर्नर एक ख़ुदकुश हमले में मारा गया। तो उनकी अपनी इंटरनल सिक्योरिटी का तो ये आलम है कि हामिद करज़ई साहब काबुल शहर से बाहर नहीं निकल सकते। वो पश्तून है, अभी तक उन्होंने पश्तून बेल्ट के जितने अफ़गान सूबे हैं किसी एक का भी दौरा नहीं किया, और अगर एक आध दौरा किया भी है तो सैकड़ों अमरीकी फ़ौजियों और इत्तेहादी फ़ौजियों के हमरा वो हेलीकॉप्टरों में आए, किसी मुख्तसर से जरगे से ख़िताब किया और वापस चले गए। तो कहने का मकसद मेरा ये था, जो असल नुक्ता है कि कबायली इलाकों के अंदर एक ऐसी जंग छेड़ी जा रही है कि जिसके बारे में जो माहिरीन हैं और या जो कबायली उमूर से वाकिफ़ हल्के हैं उनका कहना है कि ये पूरी एक साजिश है कि इसको एक बफर जोन बना दिया जाए, और मुस्तकबिल में अमेरिका के क्या अज़ाइम है, किस मुल्क के ख़िलाफ़ वो यहाँ पे अपने लोगों को, अपनी फ़ौजों को और अपनी हैसियत को बरकरार रखना चाहता है, यानी चाइना के ख़िलाफ़, वो हम सब को पता है, वो कोई नई बात भी नहीं है। तो अब अगर उनकी अमेरिकन की टारगेट दहशतगर्द हैं या टेररिस्ट हैं,
تو بتائیں کہ اب تک جو 5 حملے ہوئے ان میں کون سا ایسا ٹیررسٹ مارا گیا کہ جو اسامہ بن لادن کا ساتھی تھا یا جو حکمت یار کا ساتھی تھا یا وہ ملا عمر کا ساتھی تھا؟ صرف ایک نئی حکومت آئی ہے اور وہاں پہ ایسے اٹیکس ڈیولپ ہوں اور ایسے اٹیکس تواتر کے ساتھ کیے جائیں کہ نئی حکومت کو انڈر پریشر لا کر ان سے وہی ساری باتیں منوائی جائیں جو جنرل پرویز مشرف سے 8.5-9 سالوں میں منوائی گئی. آپ اس صورتحال کو اسی تناظر میں دیکھتے ہیں یا تھوڑا سا آپ کا ڈفرینٹ ہے کوئی نقطہ نظر اس میں؟ نہیں، میں کم و بیش یہی ہے، لیکن یہ دیکھیں نا جی، جو میں ایک بات ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ سپر پاورز رول کرتے ہیں بیوروکریسی کے تھرو، اور ان کے اپنے مفادات جو ہیں اس کے نقطہ نظر سے چیزوں کو دیکھتے ہیں. اس میں جو آپ کا حلیف ہے اس کے جو پرابلمز ہیں اسے اپریشیٹ ہی نہیں کرتے. ایک تو ویسے ہی ایک کیلسنس ہے، اس طرح بے گناہوں کا قتل، ساری دنیا کو اس کی مذمت کرنی چاہیے. آپ دیکھیں جرمنی نے اس کے خلاف موقف لیا ہے، فرانس نے لیا ہے کہ یہ تو کوئی مہذب ملک اس کی تائید نہیں کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت پاکستان کو اخلاقی طور پر اتنا کمزور وہ کر دیں گے کہ وہ یہ جنگ لڑ ہی نہیں سکے گی، ان کے ساتھ کھڑی نہیں ہو سکے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو امریکی ہیں نیو کونز، ان کا ایک مذہبی تصور ہے کہ ہمارے یہ جو سیلف رائٹیسنس ہے ان کے اندر، کہ ہمارا اقتدار میں رہنا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. مذہبی جو ان کے اعتقادات ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے نا کہ حضرت عیسیٰ کی آمد اور کیا کیا چیزیں ہیں جن پہ کھل کے بات بھی نہیں کی جاتی. تو میرا خیال ہے کہ وہ حکومت پاکستان کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں، بے گناہوں کو قتل کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ مسئلے کے حل کی طرف بھی نہیں بڑھ رہے. یعنی اگر ان کے نقطۂ نظر سے بھی دیکھا جائے، ہر حملے میں نئے طالبان پیدا ہوں گے، ریئیکشن ہوگا. پشتونوں کی ایک خاص نفسیات ہے، 3000 برس سے اس علاقے میں حملے ہو رہے ہیں، درمیان میں وقفے آتے ہیں، کبھی 100 برس کا، 50 برس کا، اس دفعہ تو 30 برس کا کوئی وقفہ ہی نہیں آیا. نئے لوگ پیدا ہوں گے اس رد عمل ابھی میں. تک آج سے 2 مہینے 3 مہینے پہلے تک تو پنجاب، سندھ یا بلوچستان یا اسلام آباد کے لوگ یہ تصور کر رہے تھے کہ یہ ایک جنگ ہے، ایک مخصوص پٹی میں، فاٹا میں یا صوبہ سرحد میں ہو رہی ہے. لیکن جو واہ کینٹ میں ہوا، جو اسلام آباد میں ہوا، جو کچھ مہینے پہلے FIA بلڈنگ لاہور میں ہوا، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس سارے ڈرامے کا، اس سارے سینیریو کا الٹیمیٹ مقصد کیا ہے. یعنی پاکستان کو عدم استحکام کا شکار بنانا. ہارون رشید صاحب، جنرل حمید گل صاحب لائن پہ ہیں. آج سے یہ گزارش کرنی ہے کہ یہ جو امریکی حکمت عملی ہے جس کے نتیجے میں وہاں سے مہاجرت بھی ہو رہی ہے، بے گناہ قتل بھی ہو رہے ہیں، اور نئے طالبان بھی پیدا ہو رہے ہیں، اور چیف آف آرمی سٹاف کا بیان کے پس منظر میں بھی آپ کس طرح دیکھتے ہیں صورتحال کو؟ یہ کس طرف لے جائے گی پاکستان کو؟ دیکھیں، پاکستان کو فیصلہ کرنا ہے، جیسے مشرقی پاکستان میں یا اپنے لوگوں کے ساتھ لڑتے یا مفتی بہنی اور اس کے جو انڈین فورسز کے ساتھ لڑتے. یہ ایک ہمارے لیے ایک پوزیشن آ گئی تھی. بہنی وہی پوزیشن اب ہمارے سامنے ہے. ادھر امریکہ کہہ رہا ہے کہ حملے کریں گے، اور امریکہ کے چھوڑے ہوئے ایجنٹ جو ہیں وہ دہشت گردی کر رہے ہیں. دوسری طرف وہ محب وطن پاکستانی ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مت لڑو، ہم نے تو انڈیا کے ساتھ لڑنا ہے، یعنی انڈیا کو ریپلیس کر لیں، یعنی امریکہ کے ساتھ لڑنا ہے، ہم تو ان کے ساتھ لڑنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کیوں قتل کرتے ہو؟ تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے جس کے اندر ہم نے ایک فیصلہ کرنا ہے. اب دیکھیں نا، فوج کے چیف نے بیان تو دے دیا، بڑی اچھی بات کی، اور اس میں قوم نے اس کی بہت ستائش بھی کی، داد کے ڈونگرے بھی بج رہے ہیں اس کے اوپر، لیکن اس کے ساتھ ہی آپریشن بند ہونا چاہیے تھا. جنرل صاحب، ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں جی، کہ کیا ہم لوگ، جو امریکہ ہم پہ الزام لگاتا ہے کہ ہم سرحد پار کر کے ان پر حملے کرتے ہیں افغانستان میں، اس کا آپ کا خیال ہے ہم جسٹیفائڈ ہیں اس میں؟ ہمارے لوگ جاتے ہیں، آپ روک نہیں سکتے ان کو، اور یہ ایک صدیوں پرانی ایک داستان بھی ہے، روایت بھی ہے. وہ ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ایک ہی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، آدھا قبیلہ ادھر ہے آدھا اس طرف ہے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ ایک حقیقت سمجھیے. میں یہ نہیں کہتا کہ جسٹیفائیڈ ہے یا نہیں ہے، لیکن حقیقت ہے یہ، اور یہ حقیقت آج کی نہیں ہے بلکہ صدیوں پرانی حقیقت. لیکن کیا اس کو روکنا ہماری ذمہ داری ہے یا نہیں؟ لیکن ہمارے بس میں نہیں ہے ذمہ داری، اگر میرے خیال میں نہیں ہے، کیونکہ جس وقت سوویت یونین وہاں موجود تھا تو یہی دلیل وہ پیش کیا کرتے تھے کہ آپ کے علاقے سے ہمارے اوپر حملے ہوتے ہیں، آپ روکیں اس کو. تو ہم ان کو یہ کہتے تھے کہ آپ روک لیں ان کو، آپ سپر پاور ہیں، اتنی بڑی پاور ہیں. لیکن نا، یہ لوگوں کو بارڈر کے پار، ہمارا 2500 کلومیٹر لمبا بارڈر ہے، اور میکسیکو اور امریکہ کا